زیارت کر چکی بیدار خوابی یا رسول اللہ، زیارت کر چکی بیدار خوابی یا رسول اللہ، میری اندر کی آنکھیں ہیں صحابی یا رسول اللہ، میری اندر کی آنکھیں ہیں صحابی یا رسول اللہ، روانہ خود تلاشی کی مہم پر کیجئے ہم کو، روانہ خود تلاشی کی مہم پر کیجئے ہم کو، ہم اپنی چاہتے ہیں بازیابی یا رسول اللہ، ہم اپنی چاہتے ہیں بازیابی یا رسول اللہ، ہمارے حجرے عرفاں پہ تالا کس نے ڈالا ہے، ہمارے حجرے عرفاں پہ تالا کس نے ڈالا ہے، عطا ہو جائے اس تالے کی چابی یا رسول اللہ، عطا ہو جائے اس تالے کی چابی یا رسول اللہ، ہماری آہٹیں بھی اپنے رستے پر لگا دیجئے، ہماری آہٹیں بھی اپنے رستے پر لگا دیجئے، ہوں ہم بھی آپ جیسے انقلابی یا رسول اللہ، ہوں ہم بھی آپ جیسے انقلابی یا رسول اللہ، درودوں اور دعاؤں کا جواب اب تک نہیں آیا، درودوں اور دعاؤں کا جواب اب تک نہیں آیا، لفافے سارے بھیجے ہیں جوابی یا رسول اللہ، لفافے سارے بھیجے ہیں جوابی یا رسول اللہ، شب تنہائی میں جب آپ کو آواز دیتا ہوں، شب تنہائی میں جب آپ کو آواز دیتا ہوں، چھڑائے خون رگوں میں مہتابی یا رسول اللہ، چھڑائے خون رگوں میں مہتابی یا رسول اللہ، کوئی خوبی نظر آتی نہیں کردار میں اپنے، کوئی خوبی نظر آتی نہیں کردار میں اپنے، یہی بس ایک ہے مجھ میں خرابی یا رسول اللہ، یہی بس ایک ہے مجھ میں خرابی یا رسول اللہ، مظفر کی رگوں میں خون تو بوبکر کا دوڑے، مظفر کی رگوں میں خون تو
بوبکر کا دورے دماغ اس کا مگر ہے بوترابی یا رسول اللہ دماغ اس کا مگر ہے بوترابی یا رسول اللہ زیارت کر چکی بیدار خوابی یا رسول اللہ میری اندر کی آنکھیں ہیں صحابی یا رسول اللہ